अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं तलत हुसैन के साथ आज टेलीविजन पर इस्लामाबाद स्टूडियो से। कल इस्लामाबाद के अंदर प्राइम मिनिस्टर हाउस में 2:30 बजे हुकूमत की सरबराही में कौमी सलामती कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया जाएगा। तमाम सियासी जमातें इसके अंदर मौजूद हैं, जिससे आपको अंदाजा होगा कि कौमी सलामती के मामलात कितनी अहमियत इख्तियार कर गए हैं। बहुत खुशाइन बात है, सियासी जमातों को वैसे भी इकट्ठा होना चाहिए और जब ऐसे हालात हों जैसे कि आजकल हैं तो सियासी जमातों की जिम्मेदारी जरा ज्यादा बनती है। लेकिन इसके साथ साथ 2-3 और डेवलपमेंट्स भी हुई हैं। हिंदुस्तान की तरफ से पाकिस्तान के हाई कमिश्नर को बाकायदा बुलाया गया और उनको बताया गया कि हिंदुस्तान की हुकूमत इस बात पर यकीन रखती है कि मुंबई अटैक्स के अंदर चंद एक ऐसे एलिमेंट्स शामिल थे जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से था और इस तवक्को का इजहार भी किया गया कि पाकिस्तान की हुकूमत इन एलिमेंट्स के खिलाफ जो भी ये हो इस स्टेटमेंट के मुताबिक सख्त एक्शन लेगी। इसके साथ साथ अमेरिका की तरफ से 2 किस्म के इशारे आए हैं। एक तो कॉन्डोलीज़ा राइस साहिबा ने यह बयान दिया कि पाकिस्तान को हिंदुस्तान के साथ ताउन करना चाहिए। मस्ट का लफ्ज उन्होंने इस्तेमाल किया, जिसका मतलब है कि वो असर्ट कर रही हैं अमेरिका की अथॉरिटी को और इंसिस्ट कर रही हैं कि पाकिस्तान को यह करना चाहिए। दूसरी तरफ अमेरिका की तरफ से ये भी इशारे मिले हैं और बयान आया है कि पाकिस्तान की जो शमूलियत है या इसके अंदर मुआवनत है किसी तौर भी साबित नहीं होती, कोई ऐसे शवाहिद मौजूद नहीं है। बहरहाल पाकिस्तान के ऊपर दबाव बढ़ता जा रहा है और साथ साथ जो तीसरा मामला है वो ये कि कराची के हालात भी खराब हो रहे हैं। आज के प्रोग्राम में हम आपके सामने एक पर्सपेक्टिव रखेंगे। यकीनन कल बहुत अहम इजलास है। इस इजलास के अंदर तय ये करना है कि पाकिस्तान ने अपनी पॉलिसी बनानी क्या है। अब पॉलिसी 2 बुनियादों पर बनाई जा सकती है। एक तो हम मफरूजा ये कायम कर लें कि शायद हम मुल्ज़िम ठहरे हुए हैं और इस वजह से हमें वजाहत और सफाई देने की जरूरत है। दूसरा ये हम कर सकते हैं कि ताउन का यकीन दिलाएं, लेकिन कहेंगे जी हमारे हाथ भी साफ हैं और आपको खामखा की इल्जाम तराशी से गुरेज करना चाहिए। हमारे ख्याल में पहला अगर रवैया अपनाया तो नामुनासिब होगा, दूसरा रवैया बहुत ही मुनासिब है, क्योंकि इसकी वजह यह है कि हुकूमत उस केस को जो हिंदुस्तान पाकिस्तान के खिलाफ बिल्ड कर रहा है उसको रिस्पॉन्ड करने की जरूरत है और उसको पंक्चर करने की जरूरत है, उसको रद्द करने की जरूरत है। वो केस अभी भी जारी है। अगर आप हिंदुस्तान के टेलीविजन के ऊपर बयान देखें तो लगता यूं है कि उन्होंने तहिया कर लिया कि पहले पाकिस्तान के ऊपर जमीनी टेररिज्म का इल्जाम लगाते थे, उसके बाद फिजाई टेररिज्म का इल्जाम लगाते रहे और अब कह रहे हैं कि पाकिस्तान मैरीटाइम टेररिज्म के अंदर भी इन्वॉल्व है। देखिए हिंदुस्तान के चैनल्स अभी भी क्या कर रहे हैं और पाकिस्तान के खिलाफ केस किस किस्म का बिल्ड कर रहे हैं, कराची और बॉम्बे के अंदर ताल्लुक वो क्या बना रहे हैं। कर रहा है पूरे सबूत है इन आतंकियों के बारे में कि वो पाकिस्तान से ही आए थे, बाकायदा ट्रेनिंग लेकर आए थे और उन्हें मुंबई का समुद्री रास्ता खुद पाकिस्तान नेवी ने ही दिखाया था। मुंबई में ताबड़तोड़ धमाके, बेतहाशा फायरिंग, कई जाने गए, कई जख्मी। ये हमला मुंबई पर नहीं, ये हमला देश पर था। आखिर किसने की हिमाकत, कहां से आए ये आतंकी, कहां पाले पोसे गए ये दहशतगर्द। सबूत नंबर 1, कराची से आए थे ये सारे आतंकवादी। इस बार किसी ट्रेन से या कश्मीर राजस्थान के रास्ते नहीं बल्कि समुद्री सीमा से। मोटेरा नाम के जहाज से आतंकियों का ये जत्था समुद्री सीमा में पहुंचा। बीच समुद्र में ये आतंकी एक स्पीड बोट में सवार हुए। उसके बाद पोरबंदर में इन्होंने एक मोटर बोट ली और फिर पहुंचे मुंबई। सबूत पुख्ता है, पुलिस के हाथ में है, जहाज की पहचान हो चुकी है, मोटर बोट का भी पता लग चुका है। और हम पाकिस्तान को कई बार आगाह कर चुके हैं कि समुद्री इलाके में अवैध नाव का मूवमेंट होता रहता है। हमने पाकिस्तान को कहा है कि इस पर रोक लगाए। सबूत नंबर 2, कराची से आने की, समुद्र के रास्ते आने की बात कबूली है। अजमल कबूल चुका है कि उसे पाकिस्तान में ट्रेनिंग मिली। ताज होटल में आतंकवादी के हाथ से फिजा फोन अब पुलिस के कब्जे में है। यकीनन कराची और बॉम्बे के अंदर ताल्लुक है, लेकिन ताल्लुक वो नहीं है जो बनाया जा रहा है। ताल्लुक ये है कि हमें लगता यूं है कि बॉम्बे के धमाकों का मकसद
پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنا تھا، کیونکہ حیرانی کی بات یہ ہے کہ جب دنیا کی توجہ بمبے پر لگی ہوئی تھی اور جب تمام تر ہمدردیاں ہندوستان بٹور رہا تھا تو پاکستان کے فائنینشیل نرو سینٹر کے اندر جو ہے وہ کراچی سے چلی. اگر آپ نقشے دیکھیں جو حکومت کی سپانسرڈ چینلز کے اوپر جو رپورٹس چلتی رہی ہیں ہندوستان کے اندر، اس میں نقشے میں آپ کو بڑا واضح طور پر وہ بتائیں گے جی کہ یہ بوٹس چلی کراچی سے، لیکن شاید کراچی سے نہ چلی ہوں، بیچ میں آ کے پروبندر سے یہ چلی ہوں گی بوٹس، وہاں پہ آ کے انہوں نے چینج کیا، پھر ممبئی ہاربر میں داخل ہو گئے، اسلحہ ان کے پاس تھا اور وہاں پہ جا کے انہوں نے میہم کریٹ کر دیا. ان نقشوں کے اندر کراچی اور ممبئی کا فاصلہ جو ہے وہ بالکل چھوٹا کر کے دکھایا جاتا ہے. ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ جو مستند نقشے ہیں اس کے اوپر ممبئی اور کراچی کا فاصلہ کتنا زیادہ ہے، اور ناممکن ہے کہ یہ بوٹس ان ایریاز میں سے گزرے. یہ خالی assertion نہیں ہے، ہم نے کوئی تھوڑی سی ریسرچ کی، اس کا آپ کے سامنے ہم سمر اور اساس پیش کرنا چاہتے ہیں. پہلا نقشہ آپ کو بتا رہا ہے کہ کراچی اور ممبئی کا فاصلہ آپ کو نظر آ رہا ہے اس میپ کے اوپر. یہ بہت ضروری ہے یہ جاننا، اس میپ کو آپ ذہنی طور پر اگر یاد رکھیں تو بعد میں مدد آئے گی، مددگار ثابت ہوگا. میپ ابھی اسکرین سے ہٹائیے گا نہیں. میں بتانے چاہتا ہوں کہ ہندوستان کے چینلز کے اوپر جو کمپیوٹر گرافکس کے ذریعے میپس بنتے ہیں ان میں کراچی اور ممبئی کو بالکل قریب دکھا دیا جاتا ہے، اور جو آرگومنٹ بلڈ کیا جاتا ہے کہ جناب دیکھیں کراچی سے نکلے اور بمبئی کے اندر گھس گئے، یہ کتنا آسان کام ہے، اور بیچ دریا سمندر انہوں نے بوٹس بھی چینج کی. جب آپ کو شہر دونوں کوسٹل لائنز قریب نظر آتی ہیں تو یہ آرگومنٹ بڑا کنونسنگ لگتا ہے، لیکن یہ بہت دور شہر ہیں. یہ 500 نوٹیکل مائلز اس کے اندر انوالو ہیں، جس کی وضاحت میں بعد میں کروں گا کیونکہ دوران تحقیق مجھے پتا چلا کہ نوٹیکل مائلز کو ہم میئر کس طریقے سے کرتے ہیں. اب یہ ایریاز بھی اگر آپ اس کے اندر دیکھیں، یہ ایسا نہیں ہے کہ خالی کوسٹل لائن ہے اور درمیان میں کچھ بھی نہیں ہے. اس کے درمیان میں بہت سارے شہر ہیں، یہ ہم نے کچھ مارک یہاں پر کیے ہوئے ہیں. یہ شہر اور یہ ایریاز جو کوسٹل لائن کے اوپر پوسٹ جو بنی ہوئی ہیں یہ انتہائی اہم پوسٹ ہیں اور یہ ایکٹیو پوسٹ ہیں. جو میں پوائنٹ اسٹیبلش کرنا چاہتا ہوں کہ جو نقشوں سے عام طور پر آپ کو ایک امیج ملتا ہوگا کہ کراچی اور بمبئی کے درمیان ایک تو فاصلہ کم ہے اور کچھ نہیں ہو رہا ہوتا، یہ بالکل غلط امپریشن ہے. اگر آپ حقیقی نقشے دیکھیں تو آپ کو موجود ہوگا کہ یہ معلوم ہوگا یہ بڑی ایکٹیو قسم کی کوسٹل لائن ہے اور یہاں پر بہت کچھ ہو رہا ہوتا ہے. یہ ڈاٹس دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ کراچی سے اگر آپ چلیں تو کوسٹل لائن کے بالکل ساتھ آپ کو بیسیوں ایسی جگہ ملے گی جہاں پر بہت زیادہ ایکٹیویٹی ہو رہی ہوتی ہے. تو یہ کوئی خاموش قسم کی کوسٹل لائن نہیں ہے، یہ بڑی ہیپننگ قسم کی کوسٹل لائن ہے. اس کے علاوہ اسی کوسٹل لائن کے اوپر ہم اگلے نقشے میں آپ کو دکھائیں گے کہ ہندوستان کی پریزنس بہت زیادہ ہے. ہندوستان کے پاس ایک میسو ریڈار سسٹم ہے، انتہائی مربوط قسم کا نظام ہے، انتہائی کمپریہنسو قسم کا نظام ہے، اور اس نظام کا ایک حصہ جو ہے وہ آپ کو نظر آئے گا. مثلا انہوں نے اسٹیبلش کیا ہوا ہے ایک لوکیشن کے اوپر اکری کا ایک جو ایریا ہے، جو یلو لائن آپ کو نظر آ رہی ہے وہ اکری کے ایریا سے متعلق ہے. ایک اکری کے ایریا کے گرد یلو لائن گھومنے سے مراد یہ کہ اسی ایریا کو وہ کور کرتی ہے. اس کے ساتھ ایک اور قسم کا رنگ کا آپ کو نظر آ رہا ہوگا ریڈار، یہ نتیا کا ایریا ہے، اور نتیا کے ایریا میں جو ریڈار فکس ہے ناظرین ہم آپ کو بتاتے چلیں اس کی پہنچ گوادر تک ہے، یعنی اگر ریڈار لگائیں تو گوادر تک کی ایکٹیویٹی جو ہے وہ کیچ کر سکتا ہے. اور جو آپ کو ڈبل سرکل نظر آ رہے ہیں کراچی کے رنگ پر اور گوادر جاتے ہوئے، یہ نتیا کے ایریا میں سے آپ کو نظر آئیں گے. اسی طریقے سے دوسری ایریاز بھی ہیں جہاں پر یہ تمام کا تمام ریڈار جو ہے وہ اسٹیبلش ہے. اوکھا کا ایریا ہے، سیکا کا ایریا ہے اور دورکا کا ایریا ہے. پھر یہ ریڈار سسٹم اسٹیبلش کرنے کے بعد انہوں نے ایریا اسپیسیفک ریڈارز ہیں. اگر آپ بلو ڈاٹس کو دیکھیں ممبئی کے لیے ایک علیحدہ ریڈار ہے، اس کے ساتھ جو ایریا ہے اس کے لیے ایک علیحدہ ریڈار ہے، اور بلو سرکل جو ہے جو آپ بمبئی کے قریب آتے جائیں گے آپ کو ایریا اسپیسیفک ریڈارز نظر آتے جائیں گے. اب یہ تمام سرکل ناظرین جو اس وقت آپ کو نظر آ رہے ہیں جو یہ اس کوسٹل لائن کو اوپر سے انتہائی باریک بینی سے دیکھ رہے ہیں، minutely observing the entire traffic along that coastal line. اب یہ لائن جو ہم نے کھینچی ہے کراچی سے ممبئی، اگر آپ کو کوسٹل لائن کے اوپر چلنا ہو ناظرین تو آپ کو انکریڈبلی انڈین ریڈار کے 21 دائروں سے گزرنا پڑتا ہے. 21 circles of Indian radar system lies between Karachi and Mumbai.